मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। एक और सवाल जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बल्कि जब से हमने ये सीरीज़ शुरू की है, और मैं ये समझता हूँ कि एज अ माहिर ज़हनी सेहत सबसे ज़्यादा सवाल इसी जो है पूछे जाते हैं, और वो है कि हम खुश कैसे रहें। अभी बड़ा एक फिनोमिनल वर्ड है, हम खुश कैसे रहें, यानी हाउ टू लिव हैप्पी। तो मैं आपको 12 अलामतें ऐसी बताता हूँ। वैसे तो सैकड़ों हैं जिसके ऊपर मैं बात कर सकता हूँ, लेकिन ये वो 12 पॉइंट्स अगर अपनी ज़िंदगी के अंदर आप शामिल करते हैं तो आप एक खुशी की ज़िंदगी, एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। पहली बात है हकीकत का इतराक होना, जिसका मतलब ये है कि मसाइल ज़िंदगी का हिस्सा है। अगर कोई ये कहता है कि जी बस मेरी ज़िंदगी में कोई मसला ना हो, उसकी ज़िंदगी के अंदर मसले ही मसले होंगे, क्योंकि मसला ज़िंदगी का हिस्सा है, इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ। मैं अगर घर से निकलूँगा तो बाहर कुछ ना कुछ हो सकता है, मैं गाड़ी में बैठूँगा, गाड़ी कहीं लग सकती है, मैं जो कराची के रोड के ऊपर जाऊँगा, ये टूटे फूटे रोड हैं, तो मुझे ये पता होना चाहिए कि यहाँ के मसाइल हैं, ट्रांसपोर्ट यहाँ के मसाइल हैं। तो मसाइल जो है वो ज़िंदगी का हिस्सा है। इसको हम कहते हैं कि ये हकीकत पसंदी की तरफ आप रहेंगे तो आप खुश रहेंगे। दूसरी चीज़ जो है वो, जिसको दीन भी जो है वो सख्ती से इसको ममानियत करता है, और वो है कंपटीशन करना, कंपैरिजन करना। ट्रस्ट मी, अगर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर से ये दो लफ्ज़ निकाल दें, कंपैरिजन एंड कंपटीशन, जिसको हम कहते हैं कि आप अपना मवाजना मत कीजिए, क्योंकि दिस आपकी ज़िंदगी की सारी खुशियाँ जो है वो उजाड़ देता है। जो आपके पास है आप वो भी आप जो है वो उजड़ जाती है। तो कंपैरिजन जो है वो नहीं करें। कुरान बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर कहता है कि जी कंपैरिजन जो है वो सिर्फ तकवा का है, यानी अगर कोई नेकी के अंदर सिर्फ जो है वो कंपटीशन है, अदरवाइज़ कोई कंपटीशन नहीं है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम पार्ट है ना, हम इनर बीइंग और आउटर बीइंग का, हम ज़ाहिर और बातिन का, हम रूह, जहन और जिस्म का पार्ट है, यानी हम एक बीइंग है, ह्यूमन बीइंग है। बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम अपना पोस्चर जो है वो कैसे रखते हैं, हम बैठते कैसे हैं, हम चलते कैसे हैं, इवन हम जब लेटते हैं तो हमें किस तरह जो है वो लेटना चाहिए। हम पेट के बल अगर लेटेंगे तो हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम होगा, हमारे जिस्म के लिए बहुत प्रॉब्लम होगा। हमें दाहिनी साइड के ऊपर लेटना चाहिए, करवट के बल हमें लेटना चाहिए। तो ये जो पोस्चर है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब हमारे ब्रॉडर चेस्ट होते हैं, चेस्ट हमारा अप होता है, शोल्डर हमारे ब्रॉडर होते हैं, चेस्ट हमारा अप होता है, चिन हमारी अप होती है, हम ऊपर देख के बात करते हैं, हम ओपन होकर बात करते हैं। तो ये वो जो पोस्चर है, इसके अंदर हम चार्ज रहते हैं, ये सब हैप्पी केमिकल्स बॉडी जो है वो रिलीज़ करती है। तो पोस्चर जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये वाले जो पोस्चर्स हैं, ये आपको ख़ुद ब खुद एक कुछ ना भी करें तो आपको एक ऐसी यासियत की कैफियत के अंदर ले जाते हैं। और दूसरा, हम लोगों को आइडेंटिफाई करना चाहिए। देखें ना, हम कोई कचरे की जगह हो तो वहाँ से कितनी जल्दी निकल जाते हैं ना, कि यार ये कचरा है, यार यहाँ से स्मेल अच्छी जो है वो नहीं आ रही, हमारी कैफियत भी जो है वो अच्छी नहीं रहेगी, हमें कचरे से निकलना चाहिए। तो ऐसे बहुत सारी जगह होती हैं जो कि जहाँ पे मनफी बातें हो रही होती हैं, टोटल एक नेगेटिविटी के काम हो रहे हैं, वहाँ से आपको निकलना चाहिए। आपको एक मनफी जगह के ऊपर जाना नहीं चाहिए। इसी तरह लड़ाई झगड़े अगर हो रहे हैं तो आपको ज़रूर उन लड़ाई झगड़ों के अंदर जिसका आपको कोई ताल्लुक़ नहीं है, ऐसी मनफी जगह पे आप क्यों जा रहे हैं। इसी तरह कुछ लोग होते हैं जो मनफी होते हैं, वो आपको लग रहा है कि वो हमारे दोस्त हैं, लेकिन वो कंटिन्यूसली नैगिंग, होपलेसनेस की बात करना, नाउमीदी की बात करना, आपके जहन के अंदर आपको परागिंदा करना, चुगली गीबत की बातें जो है वो डालना, वो मनफी लोग हैं। उससे आपको दूर रहना चाहिए, उससे आपको परहेज़ करना चाहिए। बहुत से लोग जो है वो अपनी कैफियत को बदलने के लिए इवन मौसीकी का भी सहारा लेते हैं, तो वो भी कोई मनफी किस्म के, नेगेटिव किस्म के, रोते पीटते किस्म के जो है वो गाने, ज़िंदगी बनाने वाले तूने कैसी ज़िंदगी बनाई, और वो सब अल्लाह के ऊपर भी शिकवे कर रहे हैं, दुनिया पे भी शिकवे कर रहे हैं। यानी आप अगर मौसीकी भी सुन रहे हैं तो वो भी आप इसी तरह की सुन रहे हैं, जिससे आप मज़ीद नेगेटिव होते जा रहे हैं। दूसरा, अगर आपको खुश रहना है तो फिर आपको तवज्जो और यकसुई को इख्तियार करना होगा, आपको फोकस करना होगा, आपको फोकस ऑफ अटेंशन करना होगा, जिसको हम माइंडफुलनेस एक्सरसाइजेज से भी करते हैं। यानी आपको लम्हे मौजूद में रहना सीखना होगा, क्योंकि अगर आप फोकस नहीं होंगे, आप बिखरे हुए होंगे, डिस्ट्रैक्टेड होंगे, आपके प्लान्स जो है वो डिस्ट्रैक्टेड होंगे, तो फिर फॉर श्योर फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर खुशी या उस लम्हे की खुशी आपको कैसे हासिल होगी। एक और चीज़ जो है वो, इत्तफाक से जनाब कुछ नहीं होता। ये वाले ख्यालात कि जी इत्तफाक से कुछ हो जाएगा, इंस्टेंट कोई चीज़ आ जाएगी, कहीं से कोई चीज़ आ जाएगी, नहीं जनाब, इत्तफाक से कुछ नहीं होता। अगर आपको खुश रहना है तो आपको प्लान करना होगा, इट नीड्स प्लान।
آپ کو دن کا پلان، آپ کو ہفتے کا پلان، آپ کو سال کا پلان، آپ کو زندگی کا پلان کرنا ہوگا. تو جب آپ پلان کرتے ہیں تو اس کے اندر آپ کو انجوائمنٹ آتی ہے. تو آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یار اتفاق سے ہو رہا ہے، وہ اتنا خوش ہو رہا تھا، دیکھو اتفاق سے اس کی، اتفاق کچھ نہیں ہے. آپ کو ایک پلان کرنا ہوگا. آپ کی اللہ نے آپ کو شعور دیا ہے، اس شعور سے آپ کو ایک پلان زندگی گزارنی چاہیے. وہ خوشی کی سفر کی طرف آپ کو لے کے جائے گی. دوسری بات، یہ جو نفس ہے نا، یہ تو ہر وقت آپ کو بس لاؤ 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 کے اوپر اکساتا ہے، رائٹ. اس کی کوئی حد نہیں ہے. قرآن پاک کہتا ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. کثرت کی جو طلب ہے، کثرت کی جو ہرس ہے، وہ تم کو ہلاک کر دیتی ہے یہاں تک کہ تم قبر میں پہنچ جاتے ہو، لیکن وہ پوری نہیں ہوتی. وہ نفس کی خواہشیں کبھی پوری نہیں ہوگی. تو اگر میں نے اپنے آپ کی ضروریات، آسائش اور نمائش کا توازن نہیں رکھا تو پھر یہ بڑا مسئلہ ہے کہ اگر آپ نفس کے پیچھے بھاگتے رہو گے تو پھر یہ خوشی آپ کو حاصل نہیں ہوگی. دوسری بات یہ کہ اللہ نے آپ کو حسین بنایا ہے، اللہ نے آپ کو شعور دی ہے، اللہ نے آپ کو ساری کوالٹیز جو ہے وہ دی ہیں. علم الانسان ما لم یعلم، ہم نے سکھا دی وہ تمام علوم جو تم نہیں جانتے تھے. تو جب اللہ نے آپ کو حسین بنایا ہے، جب اللہ نے آپ کو شعور دیا ہے، تو پھر آپ کو بھی اپنا بیسٹ باہر لے کے آنا چاہیے. جب آپ اپنا کوئی کام کریں نا تو اس میں بھی سلیقہ ہونا چاہیے. اس کے اندر بھی آپ کی توجہ اس طرح ہونی چاہیے کہ یار یہ کام میں بہتر کیسے کر سکتا ہوں. وہ پیشن آئے گا، وہ پیشن خوشی لے کے آتا ہے. اب ان خواتین کو دیکھیں جو اپنے کچن کے اندر چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال کرتی ہیں، پھر اس کے حساب سے اس کو پکاتی ہیں، پھر اس کو ڈیکور کرتی ہیں، اب پھر اس کے بعد آ کے دسترخوان پہ رکھتی ہیں اور پھر انتظار کرتی ہیں. گھر والے جب کھاتے ہیں پہلے تو دیکھ کے مطلب ایک خوشی کا احساس ہوتا ہے، سونگھتے ہیں تو ایک بھوک کا احساس جو ہے وہ ایک دم چمک جاتی ہے، اور پھر وہ کھاتے ہیں اور ذائقہ، یعنی یہ جو یعنی اس کا مطلب ہے کہ وہ ایسے بھی تو لا کے پھینک سکتی تھی نا، ایسے اٹھا کے رکھ دیتی بغیر کوئی طریقے سے سلیقے سے رکھے ہوئے آپ کے سامنے رکھ دیتے، آپ کا بھی دل نہیں کر رہا ہوتا کھانے کا. تو میں نے آپ کو ایگزامپل یہ دی کہ جو بھی آپ کر رہے ہیں نا اس کو اندر یہ دیکھیں کہ یار یہ میرا بیسٹ کیا ہے اس کے اندر. اگر میرے اندر صلاحیتیں ہیں تو پھر مجھے اس کا استعمال کرنا چاہیے. اس سے پھر آپ کو اس پیشن سے، اس کام کرنے سے، اپنی زندگی سے اندر اس کے اندر آپ کو خوشی آئے گی. جناب خوش رہنے کے لیے آپ کو تعریف سننا نہیں، تعریف کرنا ہوگی. یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے لوگوں کی کہ کیونکہ لوگ جب ان کی تعریف نہیں کرتے تو وہ خوش نہیں رہتے اور وہ یاسیت پسندی کی طرف چلے جاتے ہیں، اداس ہو جاتے ہیں. دوسروں کی تعریف کیجیے، دل سے تعریف کیجیے. جب آپ تعریف کریں گے تو جب آپ نوٹ کریں گے کہ جو آپ کی انر ہے وہ چینج ہونا شروع ہوگا، کیونکہ آپ کسی کو ایکنالج کر رہے ہیں، کسی کو ایڈمائر کر رہے ہیں، کسی کا ادراک کر رہے ہیں. یقین مانیں اگر آپ کو تعریف چاہیے تو آپ کو تعریف کرنی ہوگی. اور جب آپ دل سے تعریف کریں گے، چاہے وہ بچہ ہو بڑا ہو، تب آپ کو یہ تعریف کے وہ الفاظ ملیں گے. آپ تعریف کر کے خوش ہونے کا ایکسپیریمنٹ بھی تو کریں ایک بار، اور پھر یہ دیکھیں کہ کیا اس سے آپ کی کوئی کیفیت چینج ہوتی ہے. اور اگر آپ اس توقع سے خالی تعریف کر رہے ہیں کہ مجھے واپس جو ہے وہ تعریف ملے گی، تو وہ ایکسپیکٹیشن پھر آپ کو خوشی کی طرف لے کے نہیں جائے گی، کیونکہ تو پھر کمپٹیشن اور کمپیریزن والی بات جو میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں، جس سے آپ کو بچنا ہے. اور بڑا مین کام ہے، اور وہ ہے کہ اللہم لک الحمد کلو و لک الشکر کلو. ہماری زبان کے اوپر شکر کیسے آئے گا؟ جب ہم جو ہمارے پاس موجود ہے اس پہ فوکس کریں گے، بجائے اس کے کہ جو ہمارے پاس موجود نہیں ہے. یہ بڑا سفر ہے کہ مجھے مایوسی اور خوشحالی، ناکامی اور کامیابی کی یہی فائن لائن ہے کہ میں شکر ادا کرتا ہوں. اور قرآن تو کہتا ہے جو شکر نہیں کرتے وہ کفر کرتے ہیں. تو آپ اندازہ کریں کہ جو 2 کیٹیگریز اللہ نے بنائی ہیں کہ یہ میرے شکر کرنے والے لوگ ہیں اور یہ میرے کفر کرنے والے لوگ ہیں. یعنی ناشکر لوگوں کو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ کفر کرتے ہیں. تو سوچیں کہ جو آدمی شکر نہیں کرے گا، اور ایک جگہ قرآن کہتا ہے اور جو میرا شکر ادا کرتے ہیں میں ان کو اور دیتا ہوں. اور ہم کیا کرتے ہیں، جب ہمیں نہیں مل رہا ہوتا ہم اسی کو کمپلین کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ اللہ کیا کہہ رہا ہے، جب آپ کو پاس ہے اس کا ادراک کرتے ہیں، میرا شکر ادا کرتے ہیں، تو پھر میں اس کے اندر اور اضافہ کر دیتا ہوں اور پھر میں اس کو اور دیتا ہوں. آخری بات جو میں آپ کو خوش رہنے کے لیے بناتا ہوں وہ یہ ہے کہ مجھے ماضی کی پشیمانیوں اور مستقبل کے اندیشوں سے باہر نکلنا ہے. کیونکہ اگر میں ماضی کے اندر پڑا رہوں گا، ماضی کی پشیمانیوں کے اندر ہی لگا رہوں گا، ماضی کو ہی جو ہے وہ یاد کرتا رہوں گا، توبہ تلافی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں اور میں آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوں، تو پھر میں اس حال میں کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتا. اور اس حال کے اندر اگر میں صرف مستقبل کے اندیشوں میں لگا رہوں کہ کل کیا ہوگا، کل کیا ہوگا، کل کیا ہوگا، اللہ نے 50 سال سے سب کچھ مجھے زندہ بھی رکھا ہوا ہے، خوراک بھی دی ہوئی ہے، چھت بھی دی ہوئی ہے، بدن پہ کپڑے دیے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بس میں کل کیا ہوگا، کل کیا ہوگا، کل کیا ہوگا.
تو اگر میں مستقبل کے اندیشوں میں پھنسا رہا ہوں، ماضی کی پشیمانیوں سے نہ نکلوں، تو پھر اس حال کو میں کبھی بھی خوشحال نہیں بنا سکتا. یہ حال میرا ہمیشہ ہی بدحال رہے گا. میری دعا ہے کہ یہ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ اپنی زندگی کے اندر اختیار کیجئے، لوگوں کو بتائیے. اگر لوگ یہ اختیار کر کے خوش ہوتے ہیں تو یقین مانیں کہ وہ خوشی بڑی ٹرانسپیرنس ہے، وہ خوشی آپ کو بھی مل سکتی ہے. اینڈ یو کین لرن آلسو ہاؤ ٹو لیو ہیپی.